ऑनरेबल स्पीकर, मुझे ये हैरानी होती है कि ये बजट आवाम दोस्त तो नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें कोई चीज आवाम के लिए नहीं है। बदबख्ती से इसमें ये उन लोगों ने बनाया है कि जो ब्रिटिश कॉलोनियल, जो ब्रिटिश का एम्पायर के लोग थे, वही अफसरान आज फिर भी वही हैं। उनकी सोच, वो ये सोचते अवाम के लिए नहीं सोचते, वो खाली हुकूमत करना चाहते हैं। जनाब स्पीकर, इन्होंने फिस्कल जो डेफिसिट है वो 3.6% जीडीपी का है। सर, इन्होंने जो ग्रोथ टारगेट का दिखाया है वो 4%, जो कि नामुमकिन है। सर, इन्होंने इन्फ्लेशन यानी गुर्बत और उसके लिए 8.2 के ये हम कम रखेंगे, जो सर गलत है। इनके सारे आदादो शुमार गलत है। जो बजट में स्पेशली हमारे खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और सिंध को, तीनों सूबों को इग्नोर किया गया है। मेरे खैबर पख्तूनख्वा में सर नए NHA के लिए फंड रखा गया है। डैम्स के लिए भी सर मैंने पढ़ा, मेरे हलके में वर्सक डैम है, 4.826 बिलियन रुपए, यानी 4 अरब, उसके सारे टरबाइन खराब हैं। अगर आप दरगई का देखते हैं, अगर आप दासू का देखते हैं, वो सारों के लिए फंड इन्होंने वैसे ही वो रखा है। सर, महंगाई, पेट्रोलियम लेवी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। दुनिया में पेट्रोल का और डीजल का प्राइसेस कम हो गई है, 86 रुपए पे बैरल है, लेकिन पाकिस्तान में अब भी 386 रुपए पे डीजल का लीटर है और 375 रुपए पे पेट्रोल का लीटर है। मुझे बताएं, क्या ये जुल्म नहीं हो रहा? उसके साथ आटा महंगा, बिजली महंगी हो जाती है, और इसमें कोई चीज भी, ये बजट जितना भी है सर, मैं एक बात बता दूं सर, मैं कम से कम इस बजट का कभी भी हामी नहीं हो सकता हूं। इसमें कोई, बजट में कोई चीज भी गरीब आवाम के लिए नहीं है। और यहां पे सर कहा जाता है दहशतगर्दी के लिए, मेरे भाई ने कहा सर हम सबसे पहले खड़े होते हैं दहशतगर्दी के लिए, हम दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े होते हैं। हमारी कुर्बानियां हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सूबे की है, और अगर कोई पुलिस हो, फौजी हो, हमारे पुख्तून वहां पे सबसे पहले जाने देते हैं। यहां पे आप लोगों ने, मेरे ऑनरेबल मिनिस्टर ने कहा कि यहां पे इत्तेफाक नहीं है दहशतगर्दी पे। ऑनरेबल मिनिस्टर साहब, पुख्तून कौम जब दहशतगर्दी की बात आती है तो आपके साथ सब खड़े हो जाते हैं। ये बजट IMF का बजट है, पाकिस्तान का बजट नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि कोई चीज मुझे बता दें सर, इन 4, 5, 6 सालों से या 10 सालों, बल्कि पाकिस्तान की तारीख देख लें, जब भी बजट पेश होता है पाकिस्तान की आवाम के लिए फिक्रमंद नहीं होता। दिन ब दिन बिजली की प्राइसेस आपकी ज्यादा हो रही हैं, आपकी पेट्रोल की प्राइसेस ज्यादा हो रही हैं। मेरा भाई यहां पे कह रहा था डॉलर, मैंने 2018 में देखा 65 रुपए और 70 रुपए पे था। जब मैंने फिर 2022 में देखा 150 में हुआ। आज मैंने देखा 286 रुपए पे $1 हुआ। यानी दिन ब दिन पाकिस्तान की रुपए की तजलील हुई। उसके साथ सर आपकी दवाइयां महंगी हो गई हैं, आपकी बिजली महंगी, और आपने इस बजट में सर IPPs को फायदा दिया है। आपने 50 करोड़ रुपए आमदन, कौन वो करता है, गरीब बंदा तो नहीं है। आपने 50 करोड़ रुपए, यानी 50 करोड़ रुपए जिस पे हो तो उसके बाद हम टैक्स वो कर। खुदा मानो, जो 50 करोड़ रुपए कमाता है तो इट मींस वो आम आदमी नहीं है। दूसरी बात यह है सर, आपने बिजनेस क्लास में कौन सफर करता है? गरीब आदमी तो नहीं करता, जो मजदूरी के लिए जाता है सऊदी अरब, और वो बिजनेस क्लास में नहीं जाता। बिजनेस क्लास में ये अशराफिया जाती है, जो अशराफिया को आप लोगों ने इस बजट में सपोर्ट किया है। मैं ऑनरेबल यहां पे जो बेसिकली फाइनेंस मिनिस्टर तो नहीं है, वो तो एक बैंकर है, उसको तो अलिफ बे थे नहीं मालूम कि बजट कैसे वो बनाया जाता है। उसको खाली
پیسے اکٹھے کرنا آتا ہے اور غریب کا خون چوسنا اس کو آتا ہے. اس نے اور کچھ بھی نہیں وہ کیا. آنریبل اسپیکر صاحب, میری یہ ریکویسٹ ہوگی یہ اس ہاؤس سے کہ جو بزنس کلاس کا ٹکٹ کا وہ اس کے بجائے وہ ٹیکس غریب جو غریب بندے کو وہ کریں. اور یہاں پہ لون کی بات کی جاتی ہے کہ ہمیں قرضہ دیں, اور ہمیں قرضہ نہیں چاہیے. پاکستان کی عوام کو قرضہ نہیں چاہیے. پاکستان کی عوام کو سستا آٹا, سستی بجلی, سستا پیٹرول چاہیے. اس کے بچوں کو کاروبار اور اس کے لیے چاہیے. کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ ہمیں قرضے دے دیں. قرضے تو آپ یہ نام نہاد کمپیوٹر اور یہ چیزیں, اس سے کچھ نہیں ہوتا سر. اصل چیز جو ہے آج کل لوگ ایک نوالے روٹے کے لیے وہ ترس رہے ہیں. پانی نہیں ہے. آپ کے سندھ میں آپ جائیں تو آپ کے وہاں پہ تر میں پانی نہیں ہوتا. آپ وہاں پہ بلوچستان میں جائیں تو اس کا کیا حال ہے. میرے خیبر پختونخوا میں جائیں, یہ سارے ایم این ایز جو بیٹھے ہیں ان کے حلقوں میں بجلی نہیں ہوتی. میرے حلقے میں بجلی نہیں ہے. 24 گھنٹے کہتے ہیں کہ 2 گھنٹے بھی بجلی نہیں دیتے. وہاں پہ دہشت گردی روزانہ میں یہاں پہ دیکھتا ہوں. سر آپ نے وہ پنجاب پولیس کی وہ دیکھیں, وہ اس نے اس بچی کو مار دیا. یہ پنجاب پولیس کو خیبر پختونخوا میں بھجوا دیں تاکہ ذرا تھوڑے سے دہشت گردوں کے ساتھ مقابلہ کرے, ان کو پتہ چل جائے خیبر پختونخوا میں اگر کوئی دہشت گردی کا مقابلہ کر رہا ہے تو بالکل پاکستان افواج بھی ہے, لیکن ہماری خیبر پختونخوا کی پولیس ہے جو اپنے جانوں کا نذرانہ اس پاکستان اور اس دہشت گردی کے خلاف دے رہی ہے, اور اس کے ساتھ ہمارے سارے سیاسی دے رہے ہیں. لیکن افسوس یہاں پہ میں جب دیکھتا ہوں تو ہمارے وزیر موصوف صاحب کہتے ہیں کہ دہشت گردی پہ یہ سارے اکٹھے نہیں ہیں. اور کیا کریں, ہمارے پولیس والے, ہمارے لوگ تو شہادتیں دے رہے ہیں, ہم تو اس کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں. اور کیا کریں, مجھے بتا دیں, یہاں پہ وہ وزیر صاحب چلے گئے ہیں. افسوس, بہت بزرگ سیاستدان ہیں, اور اس کے بعد بھی ان کی یہ باتیں جب ہو جاتی ہیں خالی ایک صوبے اور ایک سوچ کے مطابق, ایسے غلط بات ہے. ان کو بلوچستان, خیبر پختونخوا, سندھ, کشمیر, ان سب کی باتیں سننی ہوں گی اور ان کو حق دینا ہوگا. سر میرے خیبر پختونخوا میں یہ کہتے ہیں کہ وہ ناردرن بائی پاس پچھلے 10, 20, 15 سالوں سے بن رہے, ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا. پشاور میں اس کے لیے 4 ارب روپے چاہیے, اور یہاں پہ بدقسمتی سے انہوں نے وہ پیسے بھی نہیں ڈالے. یہ کوئی طریقہ ہے سر؟ سارا بجٹ آپ ایک ہی جگہ پہ ڈال لیں, یعنی 749 ارب روپے آپ نے ایک صوبے کے لیے رکھا ہے. 749 ارب روپے کوئی تھوڑی اماؤنٹ نہیں ہے. اور یہاں پہ آپ دوسرے صوبوں کو دیکھیں, مرج, ہمارے خیبر پختونخوا میں مرج ڈسٹرکٹس کے لیے اور پورے صوبے کے لیے آپ بجٹ دیکھیں گے تو سر کچھ نہیں ہوتا. اسی طریقے سے بلوچستان میں بھی آپ دیکھیں گے, آپ کہتے ہیں ہم نے کٹوتی نہیں کی. او بھائی وہاں پہ جاؤ, وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. بلوچستان میں کچھ بھی نہیں ہے, سڑکیں خراب. تو پھر جب سڑکیں نہیں ہوں گی, پانی نہیں ہوگا, بجلی نہیں ہوگا, تو آپ اس کو کہتے ہیں بجٹ. بجٹ تو آپ نے اپنے اشرف, اور سر ان کی سیریسنس دیکھیں, سارے منسٹر صاحبان وہ گپ شپ لگا رہے ہیں. یہ پاکستان کی عوام کا بجٹ یہ وہ بنائیں گے, یہ پاکستان کی عوام اور غریب لوگوں کے لیے فکر مند ہوں گے جب یہ گپ شپوں میں لگے ہوں گے. ایک کون سا فائنانس منسٹر ہے جو لکھ رہے, پوائنٹس لکھ رہے؟ کسی نے لکھا ہے سر؟ آنریبل ڈپٹی اسپیکر صاحب, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کون سا منسٹر یہاں پہ بیٹھا ہے فائنانس کا؟ کوئی ہے سر؟ ڈپٹی اسپیکر صاحب, ڈپٹی اسپیکر صاحب, کوئی؟ سر میں بالکل وائنڈ اپ کروں گا, لیکن کیا فائنانس منسٹر کا کوئی معاملہ ہے جس کو فکر ہے؟ میں اس سے یہ پوچھنا چاہوں گا, مجھے کارکردگی بتائے ایف بی آر کی کہ اس نے کیا کیا ہے. انہوں نے کیا خالی آپ ٹیکس نوکر پیشہ پہ آپ خالی یہ خالی حالے ہیں؟ یہ ذرا کیمرے پہ بتا دے پلیز سر. ایف بی آر مجھے بتا دے خالی نوکر پیشہ, اور جو ٹیکس پیئر ہے اس پہ آپ زیادہ ٹیکس ڈال رہے ہیں. جو ٹیکس نیٹ میں نہیں آتے تو اس کے لیے آپ نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں سر. اینی ہاؤ سر, بدقسمتی سے یہاں پہ ہم کس اپوزیشن والے یا پیپلز پارٹی والے بھی اگر ان کو کچھ راستہ بتانا چاہتے ہیں, پی ٹی آئی, جے یو آئی,
सारी पार्टियां हम अगर इनको रिक्वेस्ट भी करें, रास्ता भी बताएं, लेकिन अफसोस किसको बताएंगे? यहां पे हम चीखें मारेंगे। लेकिन सर ये मैं बता दूं, इनको डरना चाहिए, पाकिस्तान की अवाम सड़कों पे निकल आएगी अगर ये हमें बिजली नहीं देंगे, अगर हमें ये सस्ता पेट्रोल और सस्ता वो नहीं देंगे। सर यहाँ पे आप जाए ना, यहाँ पे तजलील ऐसे होती है कि वो सुप्रीम कोर्ट के सामने कहते हैं पेट्रोल वो है, इतनी महंगाई में आप 2 किलोमीटर आगे से वो होते हैं। ये गरीब जो लोग आते हैं नौकरियों के लिए सर यहाँ पे नेशनल असेंबली में, तो वो नादरा का चौक भी बंद किया जाता है और इनकी